बीजापुर ये एक ऐसा तारीखी शहर है जहाँ पे कई बादशाहों ने हुकूमत की, कई जंगों को यहाँ पे लड़ा गया। यहाँ पे कई ऐसे इमारतें बनाई गई जो ना सिर्फ उस दौर के लिए बेमिसाल थी बल्कि आज भी बेमिसाल हैं। बीजापुर के कई हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स में से सबसे ख़ास माने जाने वाला गोल गुम्बद के भी कुछ ऐसे राज हैं और कुछ ऐसी अनकही बातें हैं कि जिनके बारे में ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं है। दोस्तों, अगर आपको गोल गुम्बद के बारे में जानना है तो आपको इसको बनाने वाले मोहम्मद आदिल शाह के बारे में जानना होगा। अगर आपको मोहम्मद आदिल शाह के बारे में जानना है तो आपको मोहम्मद आदिल शाह के पीरो मुर्शद हज़रत सैयदना हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के बारे में ज़रूर जानना होगा, क्योंकि आपकी दुआओं और करामात की बदौलत ही आज ये गोल गुम्बद खड़ा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने पिछली वीडियो में देखा ही होगा कि मैं बीजापुर आया हूँ, और ख़ास करके मेरे बीजापुर वाले दोस्तों और भाइयों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इन पेड़ों के पीछे में है गोल गुम्बद और यहाँ में है दरगाह शरीफ हज़रत सैयदना हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की, देख सकते हो। चलो अंदर भी चल के ज़ियारत करते हैं। ये डोर्स देखो, उसी ज़माने के हैं, शायद 400-500 साल पुराने। दोस्तों, हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह कादरी शतारी सिलसिले के एक अजीम बुज़ुर्ग और औलिया अल्लाह हैं, और आपकी हिस्ट्री बीजापुर और आदिल शाही सल्तनत से जुड़ी हुई है। हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की विलादत 1576 के आसपास अहमदाबाद गुजरात के पास हुई थी, और आपकी दीन इस्लाम की तरबियत कई सूफ़ी बुज़ुर्गों ने ख़ास करके सैयदना वहीउद्दीन अलवी रहमतुल्लाह अलैह के पास हुई थी। और कहा जाता है कि कुछ अरसे के बाद खिलाफत हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह को मिली थी। हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह फिर बीजापुर आए, और उस वक्त इब्राहिम आदिल शाह की यहाँ पर हुकूमत हुआ करती थी। जब हज़रत हाशिम पीर रहमतुल्लाह अलैह बीजापुर आए तो आपने यहाँ देखा कि कई तरह के फितने और फसाद यहाँ पर फैले हुए थे लोगों के दरमियान। हुजूर सैयदना हाशिम पीर रहमतुल्लाह अलैह यहाँ लोगों को सही दीन की दावत दिया करते थे और यहाँ पर सही दीन को समझाया करते थे, जिसके चलते लोगों की ज़िंदगी के अंदर सुधार होने लगा, और दूर दूर से लोग हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह से इल्म दीन सीखने के लिए और तालीमात हासिल करने के लिए आया करते थे। दोस्तों, इब्राहिम आदिल शाह भी हुजूर हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह से बेहद अदब, एहतराम और मोहब्बत किया करते थे, और इसी के चलते वो सभी गैर इस्लामी काम जो पहले हुआ करते थे वो सब के सब हज़रत हुजूर हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के करम से लोगों ने छोड़ दिए, और लोगों की ज़िंदगी के अंदर खुशहाली और ईमान में ताजगी आ गई। बीजापुर और आसपास के इलाकों से हर कोई हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह से मोहब्बत, अदब और एहतराम किया करता था, और हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह भी लोगों से बेहद प्यार किया करते थे कि जब भी कोई हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में उनके पास आता तो आप कभी भी उसे खाली हाथ जाने नहीं देते थे। और एक ख़ास बात, जब मैं हुजूर हज़रत हाशिम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर लिखी गई किताबों को ढूंढ रहा था और थोड़ी सी रिसर्च कर रहा था तो मुझे एक अमेरिकन हिस्टोरियन रिचर्ड मैक्सवेल एटन की किताब मिली
کہ جس میں لکھا ہے صوفیز آف بیجاپور، اور اس کتاب میں میکسویل لکھتا ہے کہ جب بھی کوئی عام غریب آدمی ان کے پاس آتا اور کوئی کام مانگتا تو آپ فرماتے کہ کون سا کام کرنا چاہتے ہو بتاؤ۔ جب وہ آدمی کام کے بارے میں کہہ دیتا کہ میں فلانا کام کر سکتا ہوں تو حضور حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ عادل شاہی حکومت کو ایک خط لکھا کرتے تھے کہ میں اس آدمی کو اس کام کے لیے بھیج رہا ہوں، اس کو یہ کام دے دیا جائے۔ اور اس خط کو پڑھنے کے بعد کوئی بھی حضرت حضور ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے اس حکم کی نافرمانی بالکل نہیں کیا کرتا تھا۔ دوستو، میکسویل نے صوفیز ایز ریفارمرز کے چیپٹر میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ جب حضور حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ 1626 کے آس پاس اپنے کچھ مریدوں کے ساتھ حج کر کے واپس لوٹ رہے تھے تو انہیں کونکن کوسٹ کے پاس پورچوگیز فوجیوں نے ان کے جہاز کو پکڑ لیا تھا اور سبھی سامان کو لوٹ کر حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے کچھ مریدوں کو گوا لے جا کر رکھا گیا تھا۔ دوستو، جب یہ خبر بیجاپور پہنچی تو یہاں پر ہنگامہ ہو گیا اور یہاں کے لوگ بے حد غصہ ہو گئے، اور جب یہ خبر ابراہیم عادل شاہ کو ملی جو اس وقت تھوڑا بیمار تھے تو انہوں نے فوراً گوا کے پورچوگیز گورنر کو یہ خط لکھا کہ فوراً سے فوراً حضور ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے مریدوں کو رہا کیا جائے، اور شاید اگر پورچوگیز حضرت حضور ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کو رہا نہیں کرتے اور اس بات کو نہیں مانتے تو شاید ابراہیم عادل شاہ گوا پہ ہی حملہ کر دیتے، ایسی محبت تھی ان کو حضور حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ سے۔ دوستو، جب ابراہیم عادل شاہ گزر گئے اور ان کے بیٹے محمد عادل شاہ نئے بادشاہ بنے تو آپ بھی حضرت حضور ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے مرید ہو گئے۔ اور دوستو، محمد عادل شاہ وہی ہیں جنہوں نے گول گنبد کو بنوایا تھا، اور گول گنبد کو بنانے کے پیچھے بھی ایک ایسا حیرت انگیز واقعہ ہے کہ شاید لوگوں کو اس بارے میں زیادہ تر نہیں پتہ ہے۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ جب گول گنبد کی تعمیر کی جا رہی تھی اسی دوران محمد عادل شاہ سخت بیمار ہو گئے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بس کچھ ہی دنوں کے مہمان ہیں اور وہ گزر جائیں گے اور ان کا گول گنبد بنانے کا سپنا ادھورا ہی رہ جائے گا۔ اور جب محمد عادل شاہ نے اپنے پیر و مرشد سے یہ بات بتائی تو حضور حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے مرید کا یہ درد دیکھا نہیں گیا، اور کہا جاتا ہے کہ حضور سیدنا ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زندگی میں سے 10 سال محمد عادل شاہ کو عطا کر دیے، اور پھر 3 دنوں کے بعد حضور سیدنا ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہو گیا 1646 میں۔ اور پھر کچھ عرصے کے بعد گول گنبد کی تعمیر مکمل ہوئی، اور ٹھیک 10 سال کے بعد یعنی کہ 1656 میں محمد عادل شاہ کا بھی انتقال ہوا۔ دوستو، یہاں پر آپ ڈیٹس کو دیکھیے کہ حضور حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کا وصال مبارک 1646 میں ہوا تھا، اور ٹھیک یعنی کہ 10 سال کے بعد 1656 میں محمد عادل شاہ کا بھی انتقال ہوا ہے۔ دوستو، حضرت حضور ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی مزار مبارک گول گنبد کے بالکل بغل میں ہی موجود ہے، اور آج بھی ریسرچرز کے لیے یہ ایک سوال بنا ہوا ہے کہ اتنا بڑا گول گنبد بنا کسی مڈل پلرز کے کیسے کھڑا ہوا ہے؟ تو اس کا سیدھا جواب یہی ہے کہ جب حضور سیدنا ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ جیسے اللہ کے ولی کی دعا سے گول گنبد جیسی عمارت کو بنایا گیا ہو تو وہ کیسے گر سکتا ہے؟ ارے اللہ کے ولیوں کی دعا سے بنا پلر کے بھی گول گنبد تا قیامت تک شاید کھڑا رہے گا انشاءاللہ۔ دوستو، میری یہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور اپنے ولیوں کے صدقے اور طفیل میں ہماری زندگیوں کو کامیاب کرے، آمین۔ دوستو، جاتے جاتے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ کچھ فولکلور سٹوریز میں ایسا بتایا جاتا ہے کہ جب نواب حیدر علی خان بہادر اور حضرت ٹیپو سلطان چتردرگا کے پاس جنگ میں مصروف تھے تو اس دوران نواب حیدر علی خان بہادر اور حضرت ٹیپو سلطان یہاں بیجاپور میں حضرت حضور ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ مبارک پہ زیارت بھی کیے تھے۔ یہ ایسا فولکلور سٹوریز میں کچھ لوگ کہتے ہیں، لیکن کہ سچ کیا ہے یہ واللہ عالم، اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانے۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ لوگوں نے دیکھا حضرت سرکار ہاشم پیر رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ مبارک کی زیارت بھی کی۔ اب چلیے ہم لوگ چلتے ہیں گول گنبد کی طرف، وہاں میں آپ کو جا کے وہاں کی ہسٹری بتاؤں گا۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اب میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔
میرا نام ہے شفیق احمد خان. اللہ حافظ.